أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد کل جو کن تھی آیت تلاوت کروں گیلی ہوتی تھی جب درخواست کروں مشرقین جو کن تھی اللہ تھی عذاب بارہ سوال کرتے ہوتے کہ دکن کی کا ہے نا یہ تو جواب دن گیلو تو جو کن تھی آیت تلاوت کروں گیلی تھی جب تر فرشتہ بارہ تین سو جو کہیں خیال ہو تو کہ ہر مانوس پلوں کا تی سلسلہ تن کا جواب دن گیلا فرموتا اللہ تعالیٰ ینزل الملائکت بالروح من امری کہ تو فرشتہ وحی دن اپلے حکمان فٹوتا علی من یشاء من عبادی اپلے بندہ تلے جے کنا پر چاہتا تن چوپا ان اندرو انہو لا الہ الا انا فتقون وہ حکم دن کہ تمی تنکا بھیونڈوا کہ تجھے علاوہ کنو معبود نہ ہے مجھے علاوہ کنو معبود نہ ہے یعنی مجھے سریکس تمہیں تقوی اختیار کرا ہے مشرکین خاص طور پر ایک سوال ہو کو کرتے ہوتے کہ فرشتے تنچو پر کھکایا تھا ہم چو پر کھکایا تھا ہم کا کھکا اور خوب پڑھنا ہے ہم چیز ری کھکا زپینا ہے یہ سلسلہ تنچے ذہنہ بہتر غلط فہمیوں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ یہ آیت بہتر جن سے جواب جن سن لو ایک ترین جگہ تھے فرشتے ہی کو اللہ جی ایک مخلوق ہی اللہ جی بندے اپنی منمانی کہیں کر سکنا جے کہیں کرتا اللہ جی حکمہ مطابق کرتا اے تاکو بھلے سر قومہ بہتر عقیدہ سے خاص کر ان کے ہندوستانات فرشتے بلن تین سو تصور ایک دیوی دیوتا بنے دیوتا سو جکن تو تصور ہے تو اس تصور فرشتہ سلسلہ سے حالانکہ اسلام جکن تو تصور دے لو کہ اللہ کے علاوہ کنو معبود نہ جے کٹ لو بڑو فرشتے راؤ تو کو اللہ سو کسی کس محتاج جے کسی عام انسان مدد محتاج تاسب اللہ سنگ لو ایک ترین فرشتہ اللہ تعالیٰ اپنے حکمان پھٹو سے وہی گینم جکن تھی فرشتے تک حضرت جبرائیل علیہ السلام خاص طور پر وحی گنون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رہتے ہوتے ہیں اسی کو اللہ تعالیٰ دوسرے فرشتہ گوڑا چے فرشتہ پھٹو لو بجی جنگے بھیتر فرشتہ پھٹو لو الگ الگ موقع پر الگ الگ فرشتہ کو اللہ تعالیٰ دنیا بھیتر پھٹو تو اللہ کے نبیان کی تسلی دوں کا سبب تاسب اللہ تعالیٰ بلتا ینزل الملائکہ بالروح کہ فرشتہ اللہ تعالیٰ وحی دن پھٹتا روح بلنا وہی مراد ہے انسانی جسمہ بھیتر کسی روح رالے ترین سگلے جسمہ زندگی ملتا روح گیلے ترین سگلے ہم سو جسم ایک دم بے فائدہ روح چے جنم کی زندگی روح نہ زندگی نہ اسی کا سی وہی ہم کی روحانی زندگی سبب روح پر وہی چی تعلیم اسی ترین ہمیں زندہ وہی چی تعلیم ہم جگڑے نہ قرآن سو پیغام ہم جگڑے نہ تین ہمیں مردہ نہیں اسی جسمہ سبب روح ضروری روح چی تعلیم سبب روح چی زندگی سبب وہی چی تعلیم ضروری ہے تاسب اللہ تعالیٰ سنگلو کہ ینزل الملائکہ بالروح کہ اللہ تعالیٰ فرشتہ پھٹو تھے اپنی مرضی نے اونچے نو یعنی ہدایت یعنی وحی دن پھٹو تھے من امر ہی اپنے حکمان پھٹو تھے اپنی منمانی جے کو نہ چاہتا تن کا ہے وحی سو پیغام ان پاوت کرو فرشتے سے کہنا جے کہیں کرتا اللہ جے حکمان کرتا علامہ یہ شاہ من عبادی تیسری جگندی چیز سنگلو اللہ تعالیٰ کہ وہی فرشتے اپنی منمانی جے کو نہ چاہتا تن کا عرم دے رہے جے کون تے بندہ اللہ تعالیٰ چاہتا کہ فلاں بندہ اوپر وہی نازل کروں گا
بس تے بندہ کس کے نور وہی پاوت کرتا دوسرا کڑے تو پیغام پاوت کرنا ہے یہ جن ایک اور خوب پڑھ لے کہ نبی جے کہہ جاتا اپنی منمانی جے کوئی چالے جاؤں سکے نا اللہ جے کو نہ نبی کرو چاہتا جے کو نہ اپلو پیغام پاوت کرو چاہتا تو کس نبی جاؤں چے دوسروں اپنی منمانی اپنے اختیاران کنجو جاؤں سکے نا اللہ جے کو نہ چوائس کرتا جے کو نہ منتخب کرتا جے کو نہ اختیار کرتا تو کس نبی جاؤں چے یعنی یہ جن ایک اور خوب پڑھ لے کہ فرشتے ہر کنجا کڑے ہوں سکے نا جے کونتی بندہ کڑے اللہ تعالیٰ تنگا فٹ ہوتا تنجے کڑے کے جاؤں چھتے دوسرے تنگا پلوں سکے نا دوسرا کڑے تھی یہ ہوں سکے نا تازب اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ عالا من یشاء من عبادی تیجے بندہ تلے جے کونا اوپر تو چھاتا تنجے اوپر وحی نازل کرتا فرشتہ ذریعہ کار آتا وحی بیتر سوس انبیاء جے کونتو پیغام دن گیا لدو تو خلاصہ اللہ سنگ لو ان انذرو انہ لا الہ الا انا فتقون کہ تنگا تمہیں بھیونوا سانگا تنگا انذار بلن فڑے کو سانگ لاتا بھیونو جے اگر مانو زپنے آئے کیے نا تنگا چڑھوا بھیونو تا برابر پڑھو جے نا فیل لکھ لے تمہیں تاری حسو نا خواہ مختی چڑھوا تاری گھو نا خواہ خراب جات لے انجام سانگو بھیونو جے اسی کس ہنگا اسی کے اللہ چیز اپنی اگر تمہیں مانو جے نا فاؤں سے اللہ تم کا جھان باپ تر گھالتا لو ہے انجام سانگو تنگا بھیونو جے تاسو بھلے تنگا بھیوڑوا کہ لا الہ الا انا موجے علاوہ کنیو معبود نہ ہے یعنی عبادت کرو سو لائق میں کر اصل لو ایک اصلی دنیا پیدا کر لو میں اول مخلوقات پیدا کر لو میں سبز اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں پھڑے سنگتے بٹے اللہ جے علاوہ کنیو عبادت کرو چا پر نہ کس دنیا میں تو کٹلی مخلوق ہٹے سما اللہ پیدا کر لو ترین سمو برابر دلے انسان داؤ جنات داؤ فرشتے راو جھاڑے ماڑے داؤ گھوڑے داؤ گائے بیلے داؤ کنتیو چیز آؤ سور جاؤ سان جاؤ یا سنیو جاؤ یا دریو جاؤ کاش ہے سما جگتا اللہ پیدا کے لاٹے ترین اللہ کڑے سمجھ برابر اللہ کی مخلوق ہوں کہتے برن سمجھ برابر ترین ایک دوسرا کی عبادت کسی کرو چاہے تاسب اللہ بلتا عبادت کرو چاہے اگر بنیا جی ایسے ترین موجی کس کرا فتقن یعنی مجھے کا بھی دلا بتر ہاڑا مجھے بھی دلا بتر ہاڑا اتقا اتقی بلن بچوچے مجھے نافرمانی بسن بچا تمہیں مجھے زاپنی ٹھکروں جا بسن بچتے رایا ورتے رایا مجھے خلاف وردی کرو جا بسن ورتے رایا اپلا اپن تمہیں اللہ کی نافرمانی ورون کرو دنیا میں تر آتے لے تم تمہیں کامیاب داتے لے تم دون چیزوں سنگ لے ایک اللہ کے علاوہ کنیا جی عبادت کرو نجی یعنی دوسرے اللہ کے بھی دلے دلا بھی رکھ لے دھرم کا کہ اللہ جی کنتی چیزا ناراض آتا تی چیزا بسن ہمیں ورتے رہوں کا یہ دون چیزوں کی زندگی بھی ترائی لے ہمیں کامیاب دتا بہرحال ہی آئے بتر اللہ تعالیٰ اس پیغام دلو ایک ترین فرشتے اپنی منمانی دنیا میں ترین آئے اللہ کے حکمہ نے ہوچے دوسرے وحی دن اللہ تک فٹ ہوچے خود تین اپنی منمانی ہننا ہے اللہ کے حکمہ نے ہوچے تیسرے جے کون تے بندہ پاوت کر بلا تنگا کس پاوت کرو جے اپنی منمانی کنیا پاوت کرو سکے نہ چوتھے وہی جے کون تے نازل کرتا اللہ تعالیٰ اپن جے گناہ اوپر چاہتا تنجو پر کے نازل کرتا ہر مانوس اپنے طرف وہی ہٹو سکے نہ پانچویں چیز جے کون تے اللہ تعالیٰ سنگڑو کہ اللہ کی جی عبادت انبیاء جے کون تو اللہ فٹوتا تنگا اکس پیغام تو سما فٹو جے کہ اللہ کے علاوہ کنو معبود چے لائق نہ یعنی اللہ کے بھی دلا بھی تراڑا وہ پیغام دن تنگا فٹ ہوتے چھٹے جے کن سنگ لے کہ اللہ کی سوس مخلوق تا سب اللہ کے علاوہ عبادت کے لائق کنی ہونا ہے ساتویں جے کن دن چیز سنگ لے کہ اللہ کے بھی اٹلے دلا بھی تر رہوں کا کہ اللہ کی منع کے لیے سوس چیزہ نہ میں دنیا بھی تر برتے رہوں کا اللہ تعالیٰ آپ کا صحیح والخزار نصیب کروں جے کن دو پیغام دن گلا آتے گا والفون عمل کرو جی توفیق دو آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ.